واہ بہت خوب دھرتی خدا کی ہے تو نگہبان علی ہے دھرتی خدا کی ہے تو نگہبان علی ہے کشتی نبی کی ہے تو باغبان علی ہے دھرتی خدا کی ہے تو نگہبان علی ہے کشتی نبی کی ہے تو باغبان علی ہے بغضِ علی میں ڈوب نہ جانا کس لیے بغضِ علی میں ڈوب نہ جانا کس لیے منکر کے لیے نوح کا طوفان علی ہے دل سے فقط میرے آتی ہے یہ صدا دل سے فقط میرے آتی ہے یہ صدا ذکر علی کروں ہر وقت ہر جگہ اوروں کا ذکر کیا اوروں کی فکر کیا شیر خدا کے نام پہ ہوتا ہوں میں زندہ اپنے ایمان کا تو وظیفہ ہے یا علی اپنے ایمان کا تو وظیفہ ہے یا علی تا حشر ہمارا تو خلیفہ ہے یا علی محمد والے محمد یہ سید اللہ محمد والے محمد جاری فقط زبان پہ نعرہ ہے یا علی جاری فقط زبان پہ نعرہ ہے یا علی تو بس اسی پہ گزارا ہے یا علی کیا بات ہے جاری فقط زبان پہ نعرہ ہے یا علی اپنا تو بس اسی پہ گزارا ہے یا علی کیوں خوف کچھ ذرا سبھی روزے قضا سے ہو کیوں خوف کچھ ذرا سبھی روزے قضا سے ہو اپنا تو قبر میں بھی سہارا ہے یا علی کچھ ذرا سبھی روزے قضا سے ہو اپنا تو قبر میں بھی سہارا ہے یا علی ہوگا سوال جب بھی امامت کا قبر میں ہوگا سوال جب بھی امامت کا قبر میں کہہ دیں گے ہم امام ہمارا ہے یا علی اور بعدز رسول کہنے لگا منبر رسول بعدز رسول کہنے لگا منبر رسول تیرے سوا نہ کوئی گوارا ہے یا علی بعدز رسول کہنے لگا منبر رسول تیرے سوا نہ کوئی گوارا ہے یا علی اور خواہش تھی بطول کی رب نے اسی لیے خواہش تھی بطول کی رب نے اسی لیے تارا تمہارے در پہ اتارا ہے یا علی اور کیسے میں تیرا علم سمندر سمان لوں کیسے میں تیرا علم سمندر سمان لوں اس کا بھی تو کہیں پہ کنارا ہے یا علی کیسے میں تیرا علم سمندر سمان لوں اس کا بھی تو کہیں پہ کنارا ہے یا علی اور آخر شیر برادر فرمائیے گا مشکل نہ کیوں آسان ہماری ہو مرتضیٰ مشکل نہ کیوں آسان ہماری ہو مرتضیٰ ہم نے تو مشکلوں میں پکارا ہے یا علی اللہ